یا حسین، جہاں جہاں تھے میری آواز جا رہی ہے، تصور شرط حضرات، ہم نے ذاکروں سے سنا، علماؤں سے سنا کہ شہزادی زینب کے 18 بھائی تھے، اس لحاظ سے ام البنین کے بھی 18 بیٹے تھے۔ ام البنین کہتے اسے ہیں جس کے بیٹے زیادہ ہوں، زیادہ بیٹوں کی ماں کو ام البنین کہتے ہیں۔ شہزادی ام البنین کیا کیا بیان کر رہی ہیں، امام حسن علی مقام کو زہر تغاز شہید کر دیا گیا اور جو بچے بیٹے وہ کربلا میں شہید ہو گئے، جہاں جہاں تک آواز جا رہی انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ کیا کیا بیان کر رہی ہیں شہزادی ام البنین، کیونکہ ہر ماں اپنے بیٹے کے لیے مصلے پہ دعائیں کرتی ہے نا۔ ام البنین نے آواز دیا کہ اب تو میرے بیٹے سارے چلے گئے، اب کس کے حق میں دعائیں کروں گی؟ کیا کیا مصائب پڑ گئے شہزادی ام البنین پر، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے شہزادی ام البنین کیا کیا بیان کر رہی ہیں۔ تصور شرط آزاد، ان شاء اللہ ضرور مصاب ہوں گے، حق ماتم ادا ہوگا، حق کے گریہ ادا کی، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے۔ بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو، زباں پہ مادر عباس کے یہ نوحہ تھا۔ اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو۔ کیا کیا شہزادی بہن کر رہی ہیں تمام بیویوں کو مخاطب کر کے کہ بیویوں اب مجھے ام البنین نہ کہنا، کیا کیا بیان کر گئی شہزادی، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے تصور شرط آزاد، انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے، حق کے ماتم ادا ہوگا، حق کے گریہ ادا کیجیے۔ زباں پہ مادر عباس کے یہ نوحہ تھا، اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو۔ سماعت فرمائے حضرات، تمام بیٹوں کو مجھ سے قضا نے چھین لیا، اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو۔ تمام بیٹوں کو مجھ سے قضا نے چھین لیا، اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو۔ بند حاضر ہونے جا رہا حضرات، جہاں تک آواز جا رہی تصور شرط حضرات، جتنے بیٹے سبھی با کمال بیٹے تھے، عمل میں حسن میں یوسف جمال بیٹے تھے، تھے جتنے بیٹے سبھی با کمال بیٹے تھے، عمل میں حسن میں یوسف جمال بیٹے، جگر کے ٹکڑوں کو آدھا نے ہائے ذبح کیا۔ اے بی بی او، اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو۔ کیا
کیا بیان کر رہی ہیں امام حسن علی مقام کے لیے، تصور شرط حضرات، حسن کو زہر دغا سے شہید کر ڈالا، پھر ان کی لاش پہ تیرے ستم بھی برسایا، حسن کو زہر دغا سے شہید کر ڈالا، پھر ان کی لاش پہ تیرے ستم بھی برسایا، نبی کے روزے سے پلٹا جنازہ خون میں بھرا، کیا کیا بیان کر رہی ہیں حضرات، تصور شرط ہے، علی نے مانگا تھا عباس کو برائے حسین، تھا میرا لال بسد جان و دل فدائے حسین، علی نے مانگا تھا عباس کو برائے حسین، تھا میرا لال بسد جان و دل فدائے حسین، حسین ہی کی محبت میں پیاسا قتل ہوا، اے بی بیوں، اے بی بیوں مجھے ام البنین اب نہ کہو، میں خوش نصیب ہوں کام آ گئے میرے بچے، حسین پر ہوئے چاروں میرے پہ سر صدقے، میں خوش نصیب ہوں کام آ گئے میرے بچے، حسین پر ہوئے چاروں میرے پہ سر صدقے، حیات سونی ہوئی میرا گھر بھی سونا ہوا، اے بی بیوں، اے بی بیوں مجھے عمر بنین اب نہ کہو، اور کیا کہہ رہی ہے شہزادی ام البنین، تصور شرط حضرات، انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے، میرا حسین شہید رہے ولایت ہے، بہت گرا میرے شہزاد کی شہادت ہے، میرا حسین شہید رہے ولایت ہے، بہت گرا میرے شہزاد کی شہادت ہے، علی کے بغض میں کاٹا گیا ہے اس کا گلا، اے بی بیوں، اے بی بیوں مجھے ام البنین اب نہ کہو، اور کیا کہہ رہی ہیں شہزادی ام البنین، تصور شرط حضرات، انشاءاللہ ضرور مصاب ہوں گے، شہید ہو گیا عباس کوئی بات نہیں، حسین جیسا پسر جب کے باحیات نہیں، شہید ہو گیا عباس کوئی بات نہیں، حسین جیسا پسر جب کے باحیات نہیں،
کروں نمازوں میں کس کی سلامتی کی دعا اے بی بی او اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو اور کیا کیا کہہ رہی ہیں اس بند پہ خاص توجہ چاہتے ہیں حضرات تصور شرط حضرات وہ غم ملے ہے کہ یہ زندگی عذاب ہوئی بے سر بغیر ضعیفی میری خراب ہوئی وہ غم ملے ہے کہ یہ زندگی عذاب ہوئی سر بغیر ضعیفی میری خراب ہوئی میرے نصیب میں یہ دن بھی دیکھنا تھا لکھا اے بی بی او اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو سدائیں دیتے تھے اٹھارہ بیٹے ماں کہہ کر نہ جانے کھا گئی بیٹوں کو میرے کس کی نظر سدائیں دیتے تھے اٹھارہ بیٹے ماں کہہ کر نہ جانے کھا گئی بیٹوں کو میرے کس کی نظر پکارے ماں مجھے کہہ کر نہ ایسا کوئی رہا اے بی بی او اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو شہزادی ام البنین محمد حنفیہ سے مخاطب ہو کر ایک شعر جہاں جہاں میری آواز جا رہی تصور شرط حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے اٹھاتے میرا جنازہ جو ہوتے چاروں پہ سے لحد تلک مجھے لے جاتے اپنے کاندھوں پہ اٹھاتے میرا جنازہ جو ہوتے چاروں پہ سے لحد تلک مجھے لے جاتے اپنے کاندھوں پہ اکیلے کیسے محمد کرے گا فرض ادا اے بی بی او اے بی بی او مجھے ام البنین اب نہ کہو مختے گبن پیش کیے دے رہے حضرات ایک حقیقت ہے جہاں جہاں تک میری آواز ظاہر تصور شرط حضرات اس مقصد میں بھی مصائب چھپا ہوا ہے جہاں جاتے میری آواز ہے تصور شرط حضرات جو صبح و شام کی یاد کرتے تھے سلام ادی وہ سو گئے ہیں شہادت کا پیر کے جام ادی جو صبح و شام کی یاد کرتے تھے سلام ادی سو گئے ہیں شہادت کا پی کے جام ودی کسی شہید پہ سر کو میرے کفن نہ ملا